अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद। अल्लाह जल्ला शानु का बेहिसाब करम एहसान उस ज़ात का कि जिसने एक दफ़ा फिर कुरान मजीद समझने के लिए यहाँ पे हमें इकट्ठा कर दिया। आज हम इंशाअल्लाह 18वां पारा सूरह अल-मोमिनून की आयत नंबर 21 से अपना सबक शुरू करेंगे। सूरह अल-मोमिनून आयत नंबर 21। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व इन्ना लकुम फ़िल अनआमि लइब्रतन नुस्क़ीकुम मिम्मा फ़ी बुतूनिहा व लकुम फ़ीहा मनाफ़िअ कसीरतुन व मिन्हा ताकुलून। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपनी कुदरत की निशानियाँ और मोजज़ात इंसान को दिखा के उनकी तरफ मुतवज्जो करके इस बात पे कि इंसान के बस की या मखलूक के बस की बात नहीं, ये अल्लाह करने वाला है। अल्लाह की तौहीद पे ईमान को मजबूत फरमा रहे हैं और जो नहीं ईमान रखते उनको कहते हैं कि इन पे गौर व फिक्र करो और उस रब की हकीकत को पहचानो, उसकी रब की शान और अज़मत को पहचानो। पीछे हमने मिसालें पढ़ी जो बच्चे की पैदाइश के बारे में मराहिल थे, पानी के साइकिल के बारे में मराहिल थे। वो इंटेलेक्चुअल लोगों के लिए थी जिनको अल्लाह पाक ने ज़हनी सतह बुलंद अता फरमाई है, चीज़ों को बहुत गहराई से और साइंटिफिकली देखते हैं। और बहुत सारी मिसालें अल्लाह ताला ने हमारे जैसे आम इंसानों के लिए दी हैं कि हम उनको सामने देख के समझ सकते हैं। जैसे पीछे था कि जो इंसान के ये मेवे फल ज़मीन से गल्ले उगते हैं, इनकी अनवाह अक़साम है। और फिर ख़ुसूसी तौर पे जैतून का ज़िक्र अल्लाह ने फरमाया कि वो मुबारक दरख्त है और मुबारक इलाके में होता है और तो इसको तुम सालन के तौर पे इस्तेमाल करते हो। वो कहाँ से ज़मीन से कौन सी ऐसी चीज़ है जो उसके अंदर तेल भर जाता है, तुम इससे मुख्तलिफ़ किस्म का तेल निकालते हो, कई मराहिल से निकालते हो और सारे के सारे को उसको इस्तेमाल करते हो। अब एक अल्लाह ताला अपनी और कुदरत की निशानी बता रहे, व इन्ना लकुम फ़िल अनआम इब्रत। ए इंसान ज़रा गौर तो कर, बेशक तुम्हारे लिए फिल अनआम में, ये अनआम मवेशी जो तुमने घर में पाले हुए, जो अपने बाड़े में तुमने रखे, जो तुम्हारे पास हैं, ये तो बहुत करीब हैं, तुझे दूर भी जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। इनके अंदर भी तुम्हारे लिए इबरत है। ला इबरतन, ज़रूर सबक है, लाजमन यकीनी सबक है, इबरत है और सबक है। इबरत क्या होता है कि इंसान किसी वाक़े से किसी बात की हकीकत को समझ जाए। यानी इंसान अगर खुदा न खास्ता किसी का एक्सीडेंट होते देखता है तो क्या करता है, इंसान उस पे उसको गौर करता है कि इसकी वजह क्या थी और फिर ख़ुद उस पे अमल करता है और बच जाता है कि टायर सही नहीं थे, स्पीड ज़्यादा थी, मकैनिकली गाड़ी सही नहीं थी या मोटरसाइकिल सही नहीं था, या रश था जहाँ से तेज़ी से गुजारा गया, जो भी वजूहत है। तो क्या होता है, इंसान वाक़या किसी और के साथ भी हो रहा हो लेकिन इंसान ख़ुद उससे सबक सीखता है और आइंदा के लिए इंसान उन सारी एहतियात पर अमल करता है और उन हादसात से बच जाता है जिससे लोग शिकार हो जाते हैं। तो अल्लाह फरमाते हैं कि ए इंसान, ये तेरे पास मौजूद हैं। यानी इबरत का वाक़या है ये तुम्हारे लिए कि असल बात तुम्हें समझ आ जाए कि हकीकत क्या है इसके अंदर। कि अल्लाह फरमाते हैं कि इसमें इबरत है। नुस्क़ीकुम, पिलाते हैं हम तुमको, मिम्मा फ़ी बुतून, जो उनके पेटों में। दूध अल्लाह ताला के मोजज़ात में से एक मोजज़ा है। जितने हलाल जानवर हम ज़िबा करते हैं, हमें उनके अंदर कोई ऐसा कारखाना, फैक्ट्री, कोई ऐसी चीज़ नज़र नहीं आती कि जहाँ पे दूध बन रहा हो। कोई ऐसा आर्गन स्पेशली नज़र नहीं आता। दूध निकालने के आर्गन तो नज़र आते हैं, गाय भैंस के, बकरी के थन होते हैं, उनसे दूध निकलता है, लेकिन कहाँ से आ रहा होता है ये अल्लाह जानता है। जैसे सूरह नहल में हमने पढ़ा था कि हम इसको खून और गोबर के दरमियान से निकालते हैं। वो दोनों देखें किस हाल में होते हैं, कितनी बदबूदार होते हैं, इंसान उनको तसव्वुर नहीं कर सकता। उनको देखना भी अच्छा नहीं लगता, सूंघना भी अच्छा नहीं लगता। दूध को पीना भी, देखना भी, और इतनी लज्जत वाला शीरीन है कि तुम्हारे गले से इतनी नरमी से उतरता है। दूध ऐसी ग़िज़ा अल्लाह ताला ने बनाई है कि बच्चे को इब्तदान दूध ही दिया जाता है, उसकी ज़िंदगी की इब्तदा दूध से होती है। ये अल्लाह का इतना बड़ा मौजज़ा है कि इंसान जो है उसकी जो पैदाइश से लेकर ऊपर बड़े होने का सारे का दारो मदार है वो दूध पे है। अगर दूध न मिले तो बच्चा बड़ा हो नहीं सकता, क्योंकि वो कुछ खा नहीं सकता। और जिस तरीके से ये दूध बनता है, कोई किसी के पास कोई इसका समझ से बालातर है। ये मेरे अल्लाह की ज़ात है कि जो इन हलाल चीज़ों से
دودھ دیتی ہے، اور جس وقت دودھ دو رہے ہوں گے اگر وہ جہاں سے دودھ نکالا جا رہا ہے اگر اس کو کاٹیں گے بھی تو ایسا نہیں ہوگا کہ بالٹی فوراً بھر جائے گی اور دودھ اس کے اندر آ جائے گا، ایسا نہیں ہوگا، خون اور پی نکلے گی جو کچھ نکلنا ہے۔ تو یہ کتنا بڑا معجزہ ہے جو انسان اپنی آنکھوں کے ساتھ دیکھتا ہے، خود اس سے مشاہدہ کرتا ہے۔ وَلَكُمْ فِيهَا مَنَافِعٌ كَثِيرَةٌ، اور اس دودھ کے علاوہ بھی تمہاری ان کے جانوروں کے اندر یہ جو تمہارے مویشی ہیں بہت بڑے فائدے ہیں۔ تم ان کی اون اتارتے ہو، اس سے اپنے لباس بناتے ہو، تم ان کی کھالوں کو چمڑوں سے اپنے جوتے اور کیا کیا انسان کی جیکٹس اور لیدر سے کتنی چیزیں بنتی ہیں، پھر اس کا گوشت کھاتے ہیں، ان کی ہڈیاں استعمال کرتے ہیں، حتیٰ کہ جب یہ زندہ ہوتے ہیں ان کا گوبر بھی سب سے بہترین کھاد ہے۔ جو آج کل ہم کھاد بناتے ہیں اس سے بہترین کھاد قدرتی کھاد ہے جس سے ہر چیز بہترین پیدا ہوتی ہے، بہت زیادہ منافع ہیں۔ پھر اس کے اوپر سواریوں کا کام کرتے ہیں، بار برداری کا کام کرتے ہیں اللہ پاک نے۔ تو یہ سارے کس نے مسخر کیے؟ میرے اللہ نے۔ وَمِنْهَا تَأْكُلُونَ، اور پھر تم ان کو کھاتے بھی ہو۔ سارے کام لینے کے بعد، ان کے اون بال اتارنے کے بعد، ان کی کھال کو استعمال کرنے کے بعد، بار برداریاں کرنے کے بعد، یہ تمہارے لیے غذا بھی ہے، کھاتے بھی ہو، اور یہ بہترین غذا ہے، بعض میں سے تم ان سے کھاتے ہو۔ وَعَلَيْهَا عَلَى الْفُلْكِ تُحْمَلُونَ، اور اس پانی کے اوپر، پانی کے وہ علیہا، اور اوپر ان کے علی الفلک تحملون، تم بوجھ یہ جو جانور ہیں، مویشی ہیں، ان کے اوپر تم بوجھ بھی اٹھاتے ہو۔ جیسے میں نے پہلے بھی ذکر کیا کہ یہ جہاز کے لیے فلک آتا ہے، تو ریگستان کا جہاز ہی اونٹ ہوتا تھا۔ اللہ پاک نے وہی مثال سے کہ یہ تمہارے لیے کشتیوں اور سواریوں کے کام آتے ہیں، یعنی بوجھ بھی اٹھاتے ہیں اور تمہیں بھی ایک جگہ سے دوسری جگہ لے کے جاتے ہیں، اپنی منزل کے لیے لے کے جاتے ہیں۔ اب اللہ تعالیٰ اپنے ان جلیل القدر پیغمبروں کا ذکر فرما رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ ماننے والوں کے مقابلے میں نہ ماننے والوں کا انجام کیا ہوتا ہے اور کیسا انجام ہوتا ہے، اور پیغمبروں کو جھٹلانے والوں کا انجام کیسا ہوتا ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کا انجام کا قانون قدرت ہے جو سب کے لیے یکساں ہے، سب انسانوں کے لیے یکساں ہے۔ ہمارے غور کے لیے، ہماری توجہ کے لیے میرے اللہ نے یہاں پہ اس کو بیان فرمایا ہے، مختلف انبیاء کا ذکر کر کے کہ ان کی دعوت اور تبلیغ کیسی رہی، ماننے والوں کا کیا حال ہوا اور نہ ماننے والوں کا کیا حال ہوا۔ یہ قانون قدرت ہے جو ازل سے چل رہا ہے اور ابد تک ہے۔ وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا، اور یقیناً بے شک یہ حقیقت ہے کہ ہم نے ہی بھیجا، ارسلنا ہم نے بھیجا، میرے اللہ نے بھیجا، نوح علیہ السلام کو علاقوں میں ہی اپنی قوم کی طرف، یعنی جس قوم میں سے وہ تھے، جس قبیلے میں سے وہ تھے، جہاں ان کے باپ تھے، جہاں ان کے دادا تھے، جہاں ان کے باقی عزیز رشتہ دار تھے، انہی میں سے اللہ نے نوح علیہ السلام کو چن لیا نبوت کے لیے، رسالت کے لیے۔ فقالا، تو پس رسالت کیا تھی؟ اللہ کا حکم کیا تھا؟ کہا نوح علیہ السلام نے، دعوت دی نوح علیہ السلام نے، یا قوم اعبدوا اللہ، اے میری قوم صرف اور صرف اللہ کی عبادت کرو۔ نوح علیہ السلام کی وہ قوم ہے، علماء فرماتے ہیں کہ سب سے پہلے جو شرک کی ابتدا ہوئی تھی وہ اس قوم میں ہوئی تھی، اور اس پہ حضرت نوح علیہ السلام کو اللہ پاک نے بھیجا اس قوم کو یہ سمجھانے کے لیے کہ شرک بہت بڑا گناہ ہے، سب سے بڑا گناہ ہے، اس سے بچ جائے ورنہ تباہ و برباد ہو جائے۔ اور 950 سال تک نوح علیہ السلام نے ان لوگوں کے سامنے دعوت اور تبلیغ کی۔ شرک اتنا بڑا جرم ہے، کسی نبی نے اتنی دعوت کا کام نہیں کیا کہ لوگوں کو سمجھ آ جائے کہ شرک کیا ہوتا ہے تاکہ شرک ختم ہو جائے۔ اللہ نے اتنی محنت کروائی نوح علیہ السلام کو 950 سال۔ ایک اللہ کی عبادت کرو، ما لکم من الہ غیرہ، اس کے علاوہ کوئی ہے ہی نہیں، وہ ذات ہے اور اس کے علاوہ اس کا غیر کوئی ہے ہی نہیں۔ باقی سب مخلوق ہے، وہ خالق ہے، باقی سب مملوک ہیں، وہ مالک ہے، وہ مدبر ہے، کائنات کا مالک ہے۔ تو صرف اس کی عبادت کرو، اس کے علاوہ اور کوئی عبادت کے لائق نہیں، اس کا غیر کوئی بھی، وہ ایک، باقی سب غیر۔ افلا تتقون، تو اے لوگو اس ذات سے ڈرتے نہیں ہو جو تمہارا مالک بھی ہے، خالق بھی ہے، مدبر بھی ہے، اس کی سلطنت میں رہتے ہو، اس کی کائنات میں رہتے ہو اور اسی کے قانون کی خلاف ورزی کرتے ہو۔ دنیا میں انسان ایک ملک سے دوسرے ملک میں جائے نا جی، تو وہاں کے قانون کو دیکھتا رہتا ہے کہ کوئی خلاف ورزی نہ ہو جائے، ورنہ تو یہاں پہ پکڑ ہو جائے گی، پولیس پکڑ لے گی۔ لیکن اللہ کی سلطنت میں رہتے ہوئے، اللہ کے ملک میں رہتے ہوئے، اللہ کی نعمتیں استعمال کرتے ہوئے اس رب سے نہیں ڈرتے اور غیر اللہ سے ڈرتے ہو۔
اس رب کا شکر ادا نہیں کرتے اور غیر اللہ کے اوپر چڑھاوے چڑھا رہے اور نیازیں دے رہے اور سارا کچھ کر رہے ہو، تو کیا ایسی ہستی سے ڈرتے نہیں ہو جس نے تمہیں پیدا کیا اور پیدائش کے بعد تمہاری ہدایت کا بھی سارا بندوبست کیا؟ اللہ پاک نے انسانیت کی ہدایت کے لیے کم و بیش 1,24,000 پیغمبر بھیجے۔ اس سے اندازہ کریں کہ اللہ کو اپنی مخلوق سے کتنا پیار ہے کہ وہ کامیاب ہو جائے، لیکن مخلوق ہے کہ اپنے انجام سے ڈرتی نہیں ہے، اپنے رب سے ڈرتی نہیں ہے۔ جو کچھ ہم نے صحیح صحیح پڑھا، اللہ ہمارے ذہنوں میں دلوں میں بٹھا دے، جہاں جہاں پڑھتے ہوئے بولتے ہوئے ہم سے غلطیاں ہوگی اللہ میں معاف فرما دے، اور ان غلط باتوں کو ہمارے ذہنوں سے دلوں سے اللہ کی ذات نکال دے۔